یہ سمجھتے ہیں یہ کمزور ہیں، شام میں کمزور ہیں، افغانستان میں کمزور ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ ہمارا آقا کتنا طاقتور ہے، ہماری سرکار کو اللہ نے کتنی طاقتیں اور عظمتیں عطا فرمائی ہیں۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تمہیں پتہ ہی نہیں، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑ عرش پہ اڑتا ہے پورے را تیرا، جنوں انسان و ملک کو ہے بھروسہ تیرا۔ یہ حضرت امام حسن اعلی حضرت کے بھائی، جنوں گھبرانا کیوں جی؟ بڑا ٹل مارا انہوں نے، خربوں ڈالر خرچ کر دیا، دعویٰ کیا جی چاند پہ پہنچ گئے،